بسم اللہ الرحمن الرحیم و نصلي على رسوله الكریم ام المؤمنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کا قصہ لم تبق و المخزومیت المخلومید امن وحده و انما غدت امن ام لجميع المؤمنین ترجمہ ہند مخزومیہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا صرف سلمہ کی ماں نہیں رہیں بلکہ تمام مسلمانوں کی ماں ہو گئیں تعارف حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا بہت زیادہ عزت و شرافت والی خاتون تھیں ان کے والد کا شمار قبیلہ بنی مخزوم کے مشہور اور اہم سرداروں اور عرب کے گنے چنے چند مشہور سخی لوگوں میں ہوتا تھا وہ اپنی سخاوت و فیاضی کی وجہ سے زاد الراکب کے لقب سے مشہور تھے کیونکہ قافلے جب ان کے گھر کی طرف روانہ ہوتے یا ان کے ساتھ سفر کرتے تو ان میں سفر کرنے والے مسافر کبھی اپنے ساتھ زیادہ راہ لے کر چلنے کی ضرورت محسوس نہیں کرتے تھے اس لیے کہ سب کے سب اخراجات یہ خود برداشت کیا کرتے تھے حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے قاون کا شمار ان لوگوں میں ہوتا تھا جو بالکل اسلام کے شروع کے زمانے میں دائرہ اسلام میں داخل ہوئے ان سے پہلے صرف حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور چند اور لوگوں نے اسلام قبول کیا تھا جن کی تعداد دونوں ہاتھوں کی انگلیوں سے بھی کم تھی حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کا نام ہند بنت ابی امیہ تھا لیکن ان کی کنیت ام سلمہ ان کے نام سے زیادہ مشہور تھی وہ اپنے شوہر حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ ہی اسلام لائیں وہ دائرہ اسلام میں داخل ہونے والی دوسری خاتون تھیں یہ شرف ان سے پہلے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کو حاصل تھا جیسے ہی ان کے اور ان کے شوہر کے مسلمان ہونے کی خبر قریش کو ملی وہ غصے سے آگ بگولا ہو گئے ان کے اندر غصے کی ایک لہر پیدا ہو گئی اور انہوں نے ان دونوں کو ایسی اذیت ناک اور تکلیف دہ سزائے دینے کا سلسلہ شروع کر دیا جو مضبوط چٹانوں کو ہلا دینے کے لیے کافی تھی لیکن انہوں نے ان سزاؤں کے سامنے نہ تو کسی بزدلی اور کمزوری کا اظہار کیا نہ ہی ہمت ہاری نہ کسی قسم کے شک و شبہ میں مبتلا ہوئے ہجرت حبشہ جب تکالیف دینے کا یہ سلسلہ سخت سے سخت تر ہوتا چلا گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ کو حبشہ کی طرف ہجرت کر جانے کی اجازت دے دی اس وقت یہ دونوں ہجرت کرنے والے قافلہ مہاجرین میں پیش پیش تھے حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا اور ان کے شوہر انجانے علاقے کی طرف چل پڑے اور اپنے پیچھے مکہ مکرمہ میں اپنا عالیشان مکان اپنا بلند مقام اور اپنی خاندانی شرافت چھوڑ گئے وہ اپنے اس عمل کے ذریعے اللہ تعالی اللہ تعالیٰ سے اجر و ثواب کے خواہاں اور اس کی رضا و خوشنودی کے طالب تھے اگرچہ ام، اگرچہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا اور ان کے شوہر کو نجاشی شاہ حبشہ کی حمایت اور سرپرستی میں نہایت سکون اور اطمینان کی زندگی نصیب ہوئی تھی مگر اس کے باوجود مکہ مکرمہ واپس جانے اور سر چشمہ ہدایت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار کی آرزو ان کے دلوں کو ہر وقت بے قرار اور بے چین رکھتی تھی اور پھر جب سرزمین حبشہ میں ٹھہرے ہوئے مہاجرین کے پاس مسلسل اس طرح کی خبریں آنے لگی کہ مکہ مکرمہ میں مسلمانوں کی تعداد میں کافی اضافہ ہو گیا ہے حضرت حمزہ بن عبد المطلب اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہما کے مسلمان ہو جانے کی وجہ سے مسلمانوں کی طاقت کافی بڑھ گئی ہے اور قریش کی جانب سے تکلیفوں اور ان کے ظلم و ستم کا زور بڑی حد تک ٹوٹ چکا ہے چنانچہ ان حضرات نے جب اس قسم کی باتیں سنی تو ان میں سے کچھ لوگوں نے مکہ مکرمہ واپس لوٹ جانے کا ارادہ کر لیا حرم شریف میں پہنچنے کا شوق اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضری کی آرزو انہیں کھینچے لیے جا رہی تھی چنانچہ واپسی کے اس سفر میں بھی حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا اور ان کے شوہر سب سے آگے تھے لیکن واپس آنے والوں پر بہت جلد یہ بات کھل گئی کہ ان کے پاس اس اس سلسلے میں جو خبریں پہنچی تھیں ان کو بہت زیادہ بڑا چڑھا کر بیان کیا گیا تھا صحیح صورت حال یہ تھی کہ مسلمان حضرت حمزہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہما کے اسلام لانے کے بعد جو تھوڑے آگے بڑھے تھے قریش کی طرف سے اس کی شدید مخالفت بھی ہوئی ہے قریش کا ظلم و ستم اس کے بعد مشرقین نے مسلمانوں کو ستانے اور ان کو خوف زدہ کرنے کے لیے بہت برے طریقے استعمال کیے اور ان کے ظلم و ستم کی چکی پہلے سے زیادہ تیزی کے ساتھ چلنے لگی اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہ کو ہجرت کر کے مدینہ چلے جانے کی اجازت مرحمت فرما دی اور حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا اور ان کے شوہر نے قریش کی عرضیتوں سے نجات حاصل کرنے اور اپنے دین کی حفاظت کے خیال سے جلد از جلد ہجرت کر جانے کا فیصلہ کر لیا مگر یہ کام ان کے لیے اتنا آسان نہ تھا جتنا وہ سمجھتے تھے اس مرتبہ انہیں انتہائی سخت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہم ان مشکلات کی کہانی خود حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی زبانی ان کے بیان کردہ روایت کے مطابق لکھتے ہیں چنانچہ وہ فرماتی ہیں جب ابو سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کرنے کا پکا ارادہ کر لیا تو انہوں نے میری طرف سواری کا اونٹ تیار کیا مجھے اس پر سوار کیا اور میرے بچے سلمہ کو میری گود میں ڈالا اور کسی چیز کی طرف مڑ کر دیکھے بغیر اونٹ کی نکیل پکڑ کر روانہ ہو گئے لیکن ابھی ہم مکہ معظمہ کی حدود سے نکلنے بھی نہ پائے تھے کہ میرے قبیلے بنی مخزوم کے کچھ لوگوں نے ہم کو جاتے ہوئے دیکھ لیا وہ ہمارا راستہ روک کر وہ ہمارا راستہ روک کر کھڑے ہو گئے اور ابو سلمہ سے کہنے لگے ان کن قد غلب تنا علا فما بال و امراطی کا ہادی وہی بن تنا فعلامنت رکو کا خزما و تثیر و بلاج تم ہماری بات نہیں مانتے تو یہ تمہارا اپنا اختیار ہے لیکن تم اپنے متعلق جو چاہو فیصلہ کرو تمہاری مرضی مگر تمہاری بیوی سے تمہیں کیا سروکار یہ تو ہماری بیٹی ہے ہم تم کو ہرگز اس بات کی اجازت نہیں دے سکتے کہ اس کو اپنے ساتھ لیے ہوئے در در کی ٹھوکرے کھاتے پھرو پھر وہ ان کے اوپر جھپٹ پڑے اور مجھے زبردستی ان سے چھین کر الگ کر دیا جب میرے شوہر ابو سرما کے قبیلے بنو عبد الاسد بنو الاسد کے لوگوں نے یہ دیکھا کہ میرے قبیلے والوں نے مجھے اور میرے بچے کو ابو سلمہ سے چھین لیا ہے تو وہ نہایت غصے ہوئے اور کہنے لگے لا و لا نت الولد عند صاحبتكم بعد ان انتزعتموها من صاحبنا انتظا فہو ابننا ونحن اولا بھی اللہ کی قسم جب تم نے اپنے خاندان کی لڑکی کو ہمارے قبیلے کے آدمی سے چھین لیا تو ہم بھی بچے کو اس کے پاس نہیں رہنے دیں گے وہ ہمارے خاندان کا بچہ ہے اور ہم اس کے زیادہ حقدار ہیں پھر میری آنکھوں کے سامنے ہی وہ میرے بچے سلما کو اپنی طرف کھینچنے لگے اس کھینچا تانی میں اس کا ہاتھ بھی زخمی ہو گیا اور وہ اس کو چھین کر لے گئے یہ صورت حال میرے لیے ناقابل برداشت تھی اس وقت مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے میرا وجود ٹکڑے ٹکڑے ہو کر بکھر گیا ہے اور میں اکیلی رہ گئی ہوں ایک طرف میرے شوہر اپنے دین اور اپنی جان کی حفاظت کے لیے مدینہ چلے گئے دوسری طرف میرے بچے کو بنو الاسد نے زبردستی مجھ سے چھین لیا اور میرے قبیلہ بنو مخظوم نے زبردستی مجھے اپنے پاس روک لیا اس طرح ذرا اس طرح ذرا سی دیر میں مجھے میرے شوہر اور میرے بچے کو ایک دوسرے سے جدا کر دیا گیا پھر حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا اپنی داستان کا اگلا حصہ بیان کرتی ہیں اس کے بعد سے میرا روز مرہ کا یہ معمول ہو گیا کہ صبح سویرے مکہ معظمہ کے باہر ابتح کی طرف نکل جاتی اور اس جگہ جا کر بیٹھ جاتی جہاں میرے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا تھا میں ان گزری ہوئی گھڑیوں کو یاد کرتی رہتی جب میرے شوہر اپنے جب میرے شوہر اور بچے کے درمیان جدائی کی دیوار کھڑی کر دی گئی تھی میں برابر روتی رہتی یہاں تک کہ رات کے سائے گہرے ہو جاتے میری یہ حالت ایک سال یا اس کے قریب رہی آخر کار میرے چچا کے لڑکوں میں سے ایک شخص ایک شخص کا گزر میری طرف ہوا اس کو میرے اس حال پر ترس آیا اور اس نے میرے قبیلے والوں سے کہا اللہ تو تلیقو نہا زیل مسکینہ فرق تم بئی نہا و بئی نہ زوجی ہا و بئی نہ ولادی ہا تم لوگ اس غریب کو چھوڑ کیوں نہیں دیتے اس مسکین عورت کو کیوں تڑپا رہے ہو کیا تم اس کی حالت نہیں دیکھ رہے یہ اپنے شوہر اور بیٹے کے غم میں کس قدر بے چین ہے تم نے اس کو اس کے شوہر اور بچے سے جدا کر کے اس کے اوپر ظلم کیا ہے آخرکار میرے قبیلے والے اس حد تک نرم ہو گئے کہ انہوں نے مجھے اپنے شوہر کے پاس چلے جانے کی اجازت دے دی لیکن میرے لیے یہ کیوں کر ممکن تھا کہ میں اپنے بچے کو مکہ معظمہ میں بنی الاسد کے یہاں چھوڑ کر خود اپنے شوہر کے پاس مدینہ مرورہ چلی جاتی اور اس صورت میں جب کہ میں خود مدینہ مرورہ میں رہوں اور میرا چھوٹا سا ننھا بچہ مکہ معظمہ میں اس حال نے پڑا ہو کہ اس کے متعلق مجھے کوئی خبر نہ ملے کیسے ممکن تھا کہ مجھے اس کے بغیر چین آ جائے اور میری آنکھوں سے بہتے ہوئے آنسو رک سکے بعض لوگوں نے جب مجھ کو اس طرح رنج و غم اور بے چینی میں دیکھا تو ان کو میری حالت پہ رحم آیا اور انہوں نے بنی عبدالعصد سے بات کر کے ان کو میرے ساتھ نرم رویہ اپنانے پر آمادہ کر لیا چنانچہ انہوں نے میرا بچہ سلمہ مجھے واپس کر دیا